So where are those jinns and bins and hins, okay, जो मैंने डिस्कशन आपसे की है. जिन्नात का तो क्लियरली आता है और उस मखलूक का भी गालिबन के उनको मार भगाया जजीरे में, कुछ को वैसे ही मार दिया. हो सकता है कि वो जो मखलूक थी बिन्स उनको पूरा का पूरा ही मार दिया गया. देयर आर ऑल सॉर्ट्स ऑफ थ्योरीज. बट इस वक्त वो कहाँ हैं? वो रेबेलियस डेविल्स. ओके, जिन्नात में जो रेबेलियस जिन्स थे उनको डेविल्स कहते हैं, उनको शैतान कहते हैं. शैतान अलग से कोई मखलूक नहीं है. अब वो उस जजीरे में इस वक्त हैं नहीं हैं, क्या कर रहे हैं, वहां से निकल तो नहीं गए, वल्लाहु आलम. बट इतना कंफर्म है कि वो एक निकाली हुई धुतकारी हुई कौम थी, धुतकारी हुई मखलूक थी, और डेफिनेटली उन्हें बहुत गुस्सा होगा, उनको ग्रज होगा. लेकिन एक चीज याद रखें जो मूवीज में हमें नहीं दिखाई जाती, जो मैं आपको बता रहा हूं कि पावर में अल्लाह है, अल्लाह सबसे ऊपर है. अल्लाह अलाउ करेगा तो ये कुछ करेंगे, अदरवाइज ये कुछ नहीं कर सकते. ये सीक्रेट सोसाइटीज हो गई, ये मखलूकात हो गई, शैतान हो गया, वो तो खुद अल्लाह से डरता है. अज़ाज़ील, इब्लीस खुद अल्लाह से डरता है. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज इन कंप्लीट कंट्रोल. अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कंट्रोल है हर चीज पे. अल्लाह के गार्डियन एंजल्स हर चीज को गार्ड कर रहे हैं. अल्लाह कुछ इन्हें इजाजत देंगे तो ये करेंगे, अदरवाइज कुछ नहीं हो सकता. बट हैविंग सेड इट, आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन सो दैट आप लोग को रियलिटी पता लगे, आप लोग इस चीज को आपके सामने वाज़ेह हो सके कि वाकई जो अल्लाह रसूल ने हमें बातें बताई हैं उन पे हमें 100% यकीन करना चाहिए, अमल करना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ी सीरियस बातें हैं. हमारे खिलाफ बाकायदा एक जंग चल रही है, एंड दैट वॉर इज बीइंग लेड बाय इब्लीस हु वाज अज़ाज़ील. तो मैं जो आपको बता रहा था कि इट वाज लेड बाय अज़ाज़ील, वो वाली वॉर जो एंजल्स के साथ अज़ाज़ील ने मिलकर लड़ी. किनके खिलाफ? जिन्नात के खिलाफ, रिबेलियस डेविल्स के खिलाफ. उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद अज़ाज़ील की बड़ी वाहवाह हुई. जाहिर है कि उसने ही फॉट वेलियंटली, ही फॉट ब्रेवली, और पहले भी उसकी बड़ी वाहवाह होती थी. यानी वो इबादत में इतना आगे निकल गया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसे एंजल का स्टेटस दे दिया. ऑल्दो ही वाज नॉट एन एंजल, लेकिन उसको एंजल्स के रैंक्स में खड़ा किया अल्लाह ने, ऑनर देने के लिए. ओके, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस. और फिर कुछ स्कॉलर्स तो यहाँ तक कहते हैं, ये ऑथेंटिक है कि नहीं वल्लाहु आलम, बट कुछ स्कॉलर्स का ये भी व्यू है कि अल्लाह इवन गेव हिम द शेप ऑफ एन एंजल. अल्लाह ने उसे शेप भी एंजल्स की दे दी. अज़ाज़ील के बारे में कुछ आपको बातें बता दूं कि बहुत पावरफुल जिन है और अल्लाह की मखलूक है, और इसने अल्लाह का ग्लैमर, अल्लाह की ग्लोरी देखी हुई है. अल्लाह को डायरेक्ट नहीं देखा, अल्लाह को बाय द वे किसी ने नहीं देखा. यू हैव टू अंडरस्टैंड इट. ओके, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने भी नहीं, क्योंकि अल्लाह के आगे हिजाब है, नूर का हिजाब. क़यामत वाले दिन अल्लाह को देखेंगे, जिब्राइल भी पहली बार. ओके, तो अज़ाज़ील ने अल्लाह की वो मैजेस्टी, अल्लाह की शान व शौकत तो देखी हुई है. उसने जिब्राइल को भी देखा हुआ है. इसीलिए जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम जंगे बदर में आया, आपको पता है बड़ा मजे का वाकया कि इब्लीस जंगे बदर में कुरैश मक्का की मदद करने आया हुआ था, क्योंकि हक व बातिल की वो बहुत बड़ी जंग थी. क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, और उन्होंने यहाँ से डिसाइड होना था कि आगे इस्लाम का क्या फ्यूचर है. तो दैट वाज दी अल्टीमेट वॉर. ओके, तो जंगे बदर में इब्लीस पहुंचा हुआ था, क्योंकि जाहिर है ही वाज ऑन स्टेक. उसने कभी ये नहीं चाहना था कि इंसानों तक हिदायत आए, इंसानों तक वही आए, मैंने तो गुमराह करना है. और अल्लाह अलाउड हिम टू कम. और वो जंगे बदर में जब आया तो हदीस में आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जब उसने देखा, वहीं पे जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ रहे हैं फरिश्तों के साथ, तो उसने वहां से दौड़ लगा दी और उसने कहा कि यहाँ से छुट्टी करो. उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये कि ही हैड सीन, उसने देखा मैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये कैसे लड़ते हैं, क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इज एन एक्सट्रीमली पावरफुल एंजल. तो जब उसने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा, उसने कहा कि अब तो बस गए, और उसने वहां से छुट्टी की और मुशरिकीन को छोड़ के वहां से भाग गया. ओके, मुशरिकीन मींस पॉलीथीइस्ट. Okay, those who used to worship idols, and obviously those people who were hostile to Prophet sallallahu alaihi wasallam. ये भी एक मसला समझ लीजिए कि नॉन मुस्लिम इंसान है हमारी तरह, एंड अगर उन तक मैसेज नहीं पहुंचा, सो ऑब्वियसली देयर आर मेनी गुड पीपल अमंग्स नॉन मुस्लिम. तो कुरान में जो नॉन मुस्लिम्स का जिक्र है, मुशरिकीन का जिक्र है, जो सीरत में जिक्र है, वो वाले मुशरिकीन हैं जो बहुत हॉस्टाइल थे और जो दुश्मन थे, बाकायदा वो हक को फैलने से रोकते थे. तो देयर वाज नो अदर वे बट टू फाइट देम. ओके, दिस इज हाउ हिस्टोरिकली स्पीकिंग आप देखें हक व बातिल की जंग हो रही है, जंग के बगैर गुजारा नहीं. सो मैं आपको जो बता रहा था कि अज़ाज़ील, उसको फरिश्तों के रैंक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खड़ा किया, और अज़ाज़ील को सुल्तानुल अर्ज़ कहा जाता था. और अज़ाज़ील के पास कुछ राज थे. इमाम इब्ने कसीर कहते हैं कि उसके हाथ कुछ राज लग गए थे ज़मीन से आसमान पे जाने के और आसमान से ज़मीन पे आने के. क्योंकि जाहिर है कि अभी हम देखें तो नासा इस पे रिसर्च कर रहा है कि हमने किस तरह दूसरी गैलेक्सीज में जाना है. वॉर्म होल्स की बात हो रही है, ओके, पोर्टल्स की बात हो रही है, और हिडन डायमेंशंस की बात हो रही है, हिडन डोरवेज की बात हो रही है. ये अल्लाह के दरवाजे हैं, अल्लाह ताला की साइंस है. साइंस सिंपली मींस यू नो द स्टडी ऑफ फिजिकल नेचर.
سو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دروازے ہیں. دیز کوڈ بی وارم ہولز, دیز کوڈ بی پورٹل, لیکن ان دروازوں کا ذکر ہے وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا. قیامت والے دن اللہ کہتے ہیں کہ ہم آسمان کو دروازے کر دیں گے, یعنی آسمان کے دروازے کھول دیں گے. پھر سورہ معارج میں اس کا ذکر ہے, من اللہ ذی المعارج, یعنی اللہ اپنے بارے میں کہتے ہیں فرام اللہ the Lord of the ascent ways, یعنی the Lord of ascension, ways of ascension, جن سے چڑھا جاتا ہے اوپر. پھر سورہ ہجر میں چیپٹر 15 میں اس کا ذکر ہے کہ اگر ہم آسمان سے کوئی دروازہ بھی کھول دیں, اوکے, اور یہ اس میں چڑھنے لگے ہائر اینڈ ہائر اینڈ ہائر, مشرکین کی بات ہو رہی ہے, تو یہ ان کی آنکھیں چندیا جائیں گی اور they will feel like being bewitched, ایسے کہیں گے جیسے ہم پہ جادو ہو گیا, لیکن پھر بھی یہ ایمان لے کر نہیں آئیں گے. تو یہاں بھی دروازے کا ذکر ہے. تو قرآن میں ان چیزوں کا ذکر ہے, بٹ these could be worm holes, these could be portals. اللہ knows best. یہ کیا ہے, سائنس is just trying to catch up. سائنس تو ریسرچ کر رہی ہے نا. بہرحال اتنا کنفرم ہے کہ ان دروازوں کے تھرو انٹر گیلیکٹک ٹریول ہوتا ہے. فرشتے 7ویں آسمان سے ارتھ تک آتے ہیں, ودن سیکنڈ آتے ہیں, یہاں سے پھر دوبارہ جاتے ہیں, ودن سیکنڈ جاتے ہیں. کس سپیڈ پہ جاتے ہیں, کیسے جاتے ہیں, واللہ عالم. ہمیں وہ دروازے نہیں نظر آ رہے, اسی لیے کچھ لوگوں نے کھوج لگانے کی کوشش کی ہے. اس وقت ناسا اس پہ ایکسپیریمنٹ کر رہا ہے, ہڈن ڈائمینشن کھولنے کی کوشش کر رہا ہے. موویز کا یہ تھیم ہوتا ہے, آپ دیکھ لیں مارول موویز میں پورٹلز دکھائے ہوئے, وہ پورٹل کریٹ کرتے ہیں, پورٹل سے اپنی مخلوق کو بلاتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ مخلوق آ جاتی ہے, ودن سیکنڈ ٹیلی پورٹ ہو کے. اوکے, سو میرے نزدیک جو عزازیل کو علم پہنچ گیا تھا وہ یہی تھا, دا نالج آف دیز ڈور ویز, کیونکہ امام ابن کثیر کے مطابق اس کے پاس کچھ علم آ گیا تھا جس کی وجہ سے وہ مزید فوقیت لے گیا تھا. لیکن اللہ الاؤڈ دیٹ علم ٹو کم ٹو ہم. فرشتوں سے اس نے کچھ علم سیکھ لیا تھا, کیونکہ فرشتے اترتے ہیں اور چڑھتے ہیں, اور اللہ نے ان کے لیے ڈائمینشنز کھولی ہوئی ہیں فرشتوں کے لیے. سو عزازیل کا ابھی یہ سٹیٹس ہے ابھی تک آپ دیکھیں. اینڈ دین واٹ ہیپنڈ, دین ہی سو ون ڈے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور مخلوق بنائی ہے, اور اللہ نے مٹی کا ایک پتلا بنایا ہے, اور ڈیفینیٹلی حضرت آدم علیہ السلام تھے. 4 چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنائی, ایک حضرت آدم علیہ السلام, ایک عرش, ایک پین. گارڈن آف ایڈن اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا, باقی کن سے, ہر چیز باقی کن سے بنی ہوئی ہے. تو ابلیس نے جب دیکھا کہ یہ مٹی کا پتلا ہے تو اس نے ذرا سوچنا شروع کر دیا. ظاہر ہے وہ تھوڑا انسیکیور ہو گیا, اور اس نے کہا کہ کہیں یہ مخلوق جو ہے وہ مجھ پہ فوقیت نہ پا جائے, اور کہیں یہ مخلوق جو ہے سلطان الارض نہ بن جائے, کیونکہ سلطان الارض میں ہوں, دنیا کا بادشاہ میں ہوں, مجھے ٹائٹل ملا ہوا ہے. اور ظاہر ہے جنوں کو اب اللہ نے وہاں سے نکال دیا ہے, کچھ کو تباہ کر دیا, تو ضرور اس مخلوق کو اب شاید اب دنیا میں جگہ ملنے والی ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ اس نے کیا کیا, اس نے سروے کیا. وہ نیچے سے داخل ہوتا تھا اور اس پتلے میں, یعنی پتلے میں ظاہر بھی اللہ نے روح نہیں پھونکی تھی, وہ پتلا جو ایک سیمپل تھا, اس کے اندر وہ سروے کر کے باہر سے نکلتا. اور سروے جب اس نے کیا تو اس نے غرور میں کہا کہ ہاں یہ مخلوق تو مجھ پہ کبھی حاوی نہیں ہو سکتی, اور یہ مخلوق مجھ پہ کبھی فوقیت نہیں لے جا سکتی, اور کبھی یہ فوقیت لے بھی گئی, اگر اللہ نے اس کو میرے سے زیادہ سٹیٹس دیا تو پھر میں بغاوت کروں گا. کین یو امیجن کہ وہ پہلے سے بغاوت کا سوچا ہوا تھا, اللہ کو یہ پتا تھا کہ اس نے بغاوت کرنی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک پورا پلان ہے. اللہ تعالیٰ از دا گریٹسٹ اسکرپٹ رائٹر. اوکے, سو اللہ تعالیٰ کے اسکرپٹ کے مطابق, اس کا یہ مطلب نہیں کہ چونکہ اللہ کا اسکرپٹ ہے اس لیے ایسا ہو رہا تھا, ایسا اس لیے نہیں ہو رہا تھا, بلکہ اللہ نے تو اسکرپٹ اس لیے لکھا ہوا تھا کیونکہ اللہ گاڈ ہے, اللہ کو سب پتا ہے کیا کیسے ہو رہا ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ میں ٹائم ٹریول کر کے اگلے دن آپ کے پاس آ جاؤں, اور اگلے دن آ کے آپ کی پوری لائف آبزرو کر لوں, اور پھر پیچھے جا کے لکھ دوں, اور ایک دن پہلے آپ کو دکھا دوں جی کہ کل کا دن آپ یہ کرنے والے, اور اس کے بعد جب آپ کل واقعی وہ کریں تو کیا مجھے بلیم کر سکتے ہیں کہ چونکہ جی آپ نے لکھا تھا اس لیے میں نے کیا. اوکے, سو دس ڈزنٹ میک سینس. اللہ نے لکھا ہوا ہے یہ ایک الگ بات ہے, اور وہ ایسا کر رہا ہے, لوگ ایسے کر رہے ہیں, ہم ایسے کر رہے ہیں, ایک الگ بات ہے. اوکے, تقدیر کا جو کنسیپٹ ہے. سو اس نے جب سروے کیا اس نے کہا کہ یہ تو بس آؤٹ ہے. اس نے کبر میں کہا, تکبر کیا, اور پھر اس کے his nightmares became true. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس میں روح پھونکی, اپنی روح میں سے, اپنی کریٹڈ روح میں سے. اللہ کی روح سے مراد ہے جو اللہ نے کریٹ کی ہوئی ہے, اس روح میں سے اللہ نے اس میں روح پھونکی, اور آدم علیہ السلام جو ہیں وہ زندہ ہوئے, ان کو زندگی ملی. اور پھر ابلیس مزید انسیکیور ہوا, اینڈ دین the greatest nightmare of his life کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں 4-5 بار اللہ نے اسٹوری سنائی. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, کہ یاد کرو دن جب ہم نے ملائکہ فرشتوں کو کہا کہ سجدہ کرو آدم کو, تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. Why? Because كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ, because he was from the jinn, وہ جنات میں سے تھا اس لیے اپنے رب کے امر میں سے نکل گیا. اوکے, سورہ کہف کی آیت ہے, دوسری والی سورہ البقرہ کی تھی. تو اس نے کیونکہ وہ پہلے ہی تباہ ہوا بیٹھا تھا, اب جب اس کا نائٹ میئر جو ہے اس کے سامنے سچ ہو گیا تو اس نے کہا کہ یہ تو کام بہت خراب ہو گیا, اور ہی ریبلڈ رائٹ بفور اللہ سبحانہ و تعالیٰ. حالانکہ اللہ کو وہ خدا مانتا ہے, ابھی تک مانتا ہے, اس نے اللہ کا جلال دیکھا ہوا ہے. تو یہاں سے ایک اور نقطہ ثابت ہو, علماء کہتے ہیں کہ ابلیس کا کفر اللہ کی نیگیشن نہیں ہے,
ابلیس کا کفر اللہ کو نگیٹ کرنا نہیں ہے، ابلیس کا کفر اللہ کی ڈس اوبیڈینس ہے، اور یہ بڑا کفر ہے۔ کچھ لوگ ایتھیسٹ ہوتے ہیں، انہوں نے ابھی تک اللہ کی ایگزسٹنس ہی فیل نہیں کی، کیونکہ وہ ایک اور طرح کے کافر ہیں۔ لیکن امیجن کریں کہ کوئی بندہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے گفتگو کر چکے ہیں، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جلال دیکھ چکا ہے، اللہ کی کریشن دیکھ چکا ہے، اور سامنے کھڑا ہو کے وہ کہتا ہے کہ میں نہیں مانتا، اور میں اس نے یہاں تک کہا کہ فَبِعِزَّتِكَ، آپ کی عزت کی قسم، کہ میں اس کی تمام ذریت کو، اولاد کو برباد کر کے چھوڑوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ میرا دشمن ہے، اس کی وجہ سے میں ذلیل ہوا۔ تو ابلیس نے وہاں پہ وکٹمائزیشن کی، بلیم گیم کی، اور وہاں پہ کیا ڈائلاگز ایکسچینج ہوئے، انشاءاللہ اس میں ہم مزید بات کریں گے۔ جزاک اللہ خیر۔